बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की मेरी वीडियो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में है और उनकी ज़िंदगी में होने वाले वाक़यात के बारे में है। इससे पहले भी मैंने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में एक वीडियो बनाई है, तो चलिए आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। नमरूद एक ज़ालिम जाबिर मुतकब्बिर बादशाह था जिसने अल्लाह ताला का बंदा बनने के बजाय अपने आप को रब कहलवाना शुरू कर दिया। अल्लाह ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ज़रिए उसे फरमाबरदार बंदा बनकर सिर्फ अल्लाह ताला की इबादत करने की रग़बत दिलाई, मगर अपनी बादशाहत और दौलत के घमंड में उसने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की मुख़लिसाना दावत को रद्द कर दिया। जब नमरूद बादशाह की नाफरमानियाँ हद से बढ़ गईं तो अल्लाह ताला ने उसके पास अपना एक फ़रिश्ता भेजा जिसने उसे अल्लाह पर ईमान लाने को कहा, लेकिन उसने इनकार कर दिया। 3 बार फ़रिश्ते ने यही दावत पेश की, तीनों बार नमरूद ने इनकार किया और कहने लगा, तुम अपने लश्कर ले आओ और मैं अपने लश्कर ले आता हूँ। चुनांचे दूसरे नमरूद ने सूरज तुलू होने के वक्त अपने फ़ौजों को जमा कर लिया। अल्लाह ने बड़ी तादाद में मच्छरों को भेज दिया जिन्होंने नमरूद के फ़ौजों को इस तरह काटा कि उनके जिस्म से हड्डियाँ रह गईं। एक मच्छर नमरूद बादशाह की नाक में भी घुस गया जो उसे बार बार काटता था। अल्लाह ताला ने उस मच्छर के ज़रिए उसे काफ़ी अरसे तक अज़ाब में मुब्तला रखा। जब उसके सर पर कुछ मारा जाता तो बादशाह को कुछ सुकून मिलता, जब मारना छोड़ दिया जाता तो मच्छर फिर काटने लगता। आखिरकार वो अल्लाह ताला के हुक्म से उसी मच्छर के काटने से हलाक हो गया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बाप से लेकर बादशाह तक को तौहीद की दावत पेश की, लेकिन उस दावत और तबलीग को सिवाय आप अलैहिस्सलाम की बीवी हज़रत सारा अलैहिस्सलाम और भतीजे हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के किसी और ने कबूल नहीं किया। जब आप अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला की इबादत करते तो कौम आप अलैहिस्सलाम को तकालीफ पहुंचाती। आप अलैहिस्सलाम ने जब कौम की हठधर्मी, इनकार और कुफ्र पर इसरार देखा तो उनसे नाउम्मीद होकर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म से अपनी बीवी सारा अलैहिस्सलाम और भतीजे लूत अलैहिस्सलाम को साथ लेकर बाबिल से मुल्क शाम हिजरत की ताकि वहाँ आज़ादी के साथ अल्लाह ताला की इबादत करें। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम अभी दूध पीते बच्चे थे कि अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि इस्माईल और उनकी वालिदा हाजरा अलैहिस्सलाम को मेरे हुर्मत वाले घर के करीब छोड़ आओ। आप अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला के हुक्म की तकमील करते हुए अपनी बीवी हाजरा अलैहिस्सलाम और अपने शेरख्वार बच्चे इस्माईल अलैहिस्सलाम को साथ लिया और एक ऐसी वादी में छोड़ा जहाँ दूर दूर तक पानी और आबादी का नामो निशान नहीं था। फरमाने इलाही है, ए हमारे रब, मैंने अपनी कुछ औलाद आपकी इज़्ज़त वाले घर काबा के पास ऐसे मैदान में बसाई है जहाँ खेती नहीं। ए हमारे रब, ये मैंने इसलिए किया है ताकि वो यहाँ नमाज कायम करें, फिर आप लोगों के दिल उनकी तरफ माइल कर दे और उन्हें हर किस्म के फलों का रिज़्क़ दे ताकि वो शुक्र अदा करें। हदीस रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हज़रत हाजरा और उनके साहबजादे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को लेकर मक्का मुकर्रमा पहुँचे। हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को दूध पिलाती थीं। आप अलैहिस्सलाम ने उन्हें बैतुल्लाह के करीब उस जगह पर बिठा दिया जहाँ आब ज़मज़म है। उस वक्त मक्का में ना तो पानी मौजूद था और ना ही कोई इंसान। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उन्हें खजूरों का एक थैला और एक मशकी सा पानी का देकर वापस होने लगे तो हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, आप हमें ऐसे वादी में छोड़कर जा रहे हैं जहाँ ना तो कोई इंसान है और ना ही कोई और चीज़। हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम ने कई मरतबा अर्ज़ की, लेकिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उनकी तरफ कोई तवज्जो नहीं दी। तो आखिरकार हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, या क्या अल्लाह का हुक्म यही है? आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जी हाँ। हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम ने कहा, फिर अल्लाह हमें कभी ज़ाया नहीं करेगा। आप अलैहिस्सलाम वहाँ से चल पड़े यहाँ तक कि आप एक ऐसे पहाड़ के पास पहुँचे जहाँ से आप अलैहिस्सलाम की बीवी और बेटा दिखाई नहीं देते थे। आप अलैहिस्सलाम ने बैतुल्लाह की तरफ रुख किया और अल्लाह ताला से इन कलमात के ज़रिए दुआ मांगी। फरमाने इलाही है, तर्जुमा, ए हमारे रब, मैंने अपनी कुछ औलाद तेरी इज़्ज़त वाले घर काबा के पास ऐसे मैदान में बसाई हैं जहाँ खेती नहीं।
حضرت حاجرہ علیہ السلام حضرت اسماعیل علیہ السلام کو دودھ پلاتی رہی اور مشک میں سے پانی پیتی رہی یہاں تک کہ پانی ختم ہو گیا اور انہیں خود بھی اور بچے کو بھی پیاس لگ گئی۔ جب انہوں نے بچے کو دیکھا کہ پیاس کے مارے تڑپ رہا ہے تو وہ قریب ہی صفا پہاڑی پر چڑھے کہ شاید کوئی انسان نظر آ جائے، اس سے پانی مانگ لے، لیکن کوئی دکھائی نہیں دیا۔ پھر وہ وہاں سے اترے اور نیچے کی جگہ سے ہوتے ہوئے مروہ پہاڑی پر چڑھیں۔ وہاں بھی ادھر ادھر دیکھا لیکن کوئی انسان نظر نہیں آیا۔ انہوں نے اسی طرح 7 چکر لگائے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں یہی حاجرہ علیہ السلام کا 7 چکر لگانا صفا و مروہ کا صحیح ہے۔ 7 چکر پر جب حاجرہ علیہ السلام مروہ پر چڑھی تو ایک آواز سنی تو آپ علیہ السلام نے عرض کیا اے اللہ کے بندے میں نے تمہاری آواز تو سنی ہے، کیا تم ہماری کچھ مدد کر سکتے ہو؟ آپ علیہ السلام نے دیکھا کہ جہاں اس وقت زمزم کا کنواں ہے وہاں اللہ کے فرشتے حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اپنے پر مار کر زمین کھود ڈالی اور وہاں سے پانی نکل آیا۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ اسماعیل پر رحم فرمائے، اگر وہ زمزم کو اپنے حال پر چھوڑ دیتی تو یہ ایک بہتا ہوا چشمہ بن جاتا۔ حضرت حاجرہ علیہ السلام نے اس چشمے سے خود بھی پانی پیا اور بچے کو بھی پلایا۔ فرشتے نے کہا تمہیں یہاں ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں، یہاں اللہ کا گھر ہے جسے یہ بچہ اور ان کا والد مل کر بنائیں گے اور اللہ اپنے گھر کی حفاظت کرنے والوں کو ہلاک نہیں کرے گا۔ اس وقت بھی بیت اللہ کی بنیادیں زمین سے اٹھی ہوئی تھی، جب بھی بارش کا پانی آتا تو دائیں بائیں سے گزر جاتا۔ حضرت حاجرہ علیہ السلام نے وہاں پر کافی وقت گزارا۔ پانی نکلنے کے چند ہی دن بعد جرہم قبیلے کے کچھ لوگ قریب سے گزرے تو انہوں نے وہاں پر ایک پرندے کو اڑتا ہوا دیکھا جس سے انہوں نے اندازہ لگایا کہ یہاں ضرور پانی ہے جس پر پرندہ گھوم رہا ہے۔ انہوں نے اپنے 2 آدمی معلومات کرنے کے لیے بھیجے۔ ان دونوں نے آ کر پانی دیکھا اور پھر اپنے قافلے کے پاس جا کر انہیں بتایا کہ واقعی یہاں پانی موجود ہے۔ وہ لوگ بھی پانی کے پاس آئے تو دیکھا اسماعیل علیہ السلام بیٹھی ہوئی ہیں۔ انہوں نے آپ علیہ السلام سے یہاں رہائش اختیار کرنے کی اجازت مانگی۔ آپ علیہ السلام نے انہیں اس شرط پر اجازت دے دی کہ اس پانی پر تمہارا کوئی حق نہیں ہوگا۔ ان لوگوں نے آپ علیہ السلام کی یہ شرط قبول کر لی اور وہاں مستقل رہائش اختیار کر لی اور اپنے بیوی بچوں کو بھی وہیں پر بلا لیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بڑھاپے کی حالت میں دعا مانگنے پر اللہ تعالیٰ نے ایک مرتبہ بیٹا حضرت اسماعیل علیہ السلام عطا فرمایا۔ جب حضرت اسماعیل علیہ السلام کچھ بڑے ہوئے تو اللہ تعالیٰ نے بطور امتحان آپ علیہ السلام کو بذریعہ خواب اپنا بیٹا قربان کرنے کا حکم دیا۔ آپ علیہ السلام نے اپنا یہ خواب بیٹے کے سامنے پیش کیا تو وہ بھی اللہ تعالیٰ کے لیے قربان ہونے کو تیار ہو گئے۔ آپ علیہ السلام بیٹے کو لے کر قربان کرنے کے لیے مینا کے میدان میں پہنچ گئے۔ جب آپ علیہ السلام بیٹے کو لٹا کر قربان کرنے لگے تو اللہ تعالیٰ نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جگہ ایک مینڈے کو قربان کروا کر آپ علیہ السلام کی سنت کو بعد میں آنے والوں کے لیے جاری کر دیا۔ فرمان الہی ہے۔ پھر جب وہ بیٹا ان کے ساتھ دوڑنے کی عمر کو پہنچا تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ اے میرے بیٹے میں نے خواب میں تمہیں ذبح کرتے ہوئے دیکھا ہے، اب تم بتاؤ تمہاری کیا رائے ہے؟ بیٹے نے کہا اے ابا جان آپ کو جو حکم ملا ہے اس کی تعمیل کیجیے، اگر اللہ نے چاہا تو آپ ضرور مجھے صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے۔ آخرکار جب ان دونوں نے اللہ کا حکم مان لیا اور ابراہیم علیہ السلام نے بیٹے کو ذبح کرنے کے لیے پیشانی کے بل لٹا دیا تو ہم نے انہیں آواز دی اے ابراہیم تم نے اپنا خواب سچ کر دکھایا، بے شک ہم نیکی کرنے والوں کو ایسا ہی اچھا صلہ دیا کرتے ہیں۔ بلا شبہ یہ ایک بہت بڑا امتحان تھا اور ہم نے ایک بڑا مینڈا اس اسماعیل علیہ السلام کے فدیے میں بھیج دیا اور اسماعیل علیہ السلام کو چھڑا لیا اور ہم نے ان کا ذکر خیر آئندہ آنے والی نسلوں میں باقی رکھا۔ ابراہیم علیہ السلام پر اللہ کا سلام ہو، ہم نیکی کرنے والوں کو اسی طرح اچھا بدلہ دیا کرتے ہیں، بلا شبہ وہ ہمارے مومن بندوں میں سے ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام جب اللہ تعالیٰ کی طرف سے آنے والی آزمائش حضرت اسماعیل علیہ السلام کی قربانی میں کامیاب ہوئے تو اللہ رب العزت نے بطور انعام آپ علیہ السلام کو 100 سال کی عمر میں دوسرے بیٹے حضرت اسحاق علیہ السلام کی خوشخبری سنائی۔
حضرت اسماعیل علیہ السلام حضرت حاجرہ علیہ السلام کے بطن سے پیدا ہوئے تو آپ علیہ السلام کی دوسری بیوی سارہ علیہ السلام جو کہ بانجھ تھی انہیں بھی اولاد کی خواہش ہوئی۔ جب اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھیجے ہوئے فرشتے انسانی شکل میں بطور مہمان حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئے تو آپ علیہ السلام نے ان کی مہمان نوازی کے طور پر ایک بچڑا ذبح کیا اور ان کے لیے کھانا تیار کیا، لیکن وہ چونکہ فرشتے تھے اس لیے انہوں نے کھانے کی طرف ہاتھ نہ بڑھایا تو آپ علیہ السلام کو ان کی طرف سے کچھ خوف لاحق ہوا۔ انہوں نے آپ علیہ السلام سے کہا کہ آپ خوف نہ کیجیے، ہم تو آپ کے پاس اسحاق اور یعقوب علیہ السلام کی خوشخبری لے کر آئے ہیں۔ جب فرشتوں نے بیٹے حضرت اسحاق علیہ السلام کی خوشخبری سنائی تو آپ علیہ السلام کی بیوی حضرت سارہ علیہ السلام کو بڑا تعجب ہوا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام 175 سال کی عمر میں فوت ہوئے اور اپنی زوجہ محترمہ حضرت سارہ علیہ السلام کے قریب دفن ہوئے۔ آپ علیہ السلام کے کفن دفن کا اہتمام آپ علیہ السلام کے بیٹوں اسماعیل اور اسحاق علیہ السلام نے کیا۔ آج کل وہ جگہ الخلیل کے نام سے مشہور ہے۔ تو یہ تھی میری آج کی ویڈیو۔ امید کرتی ہوں کہ آپ لوگ کو اچھی لگی ہوگی۔ چینل کو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب ضرور کریں۔ Stay tuned for more. Thanks for watching.